Akvaris. Ya varis. Akvaris. Ya varis. Akvaris. Ya varis. Akvaris. Ya varis. Akvaris. Bol der o. Ya varis. Akvaris. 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 Nare takbir. Allahu akbar. Nare risalat. Ya Rasulullah. Nare risalat. Ya Rasulullah. Nare haydari. Ya Ali. Nare haydari. Ya Ali. Nare haydari. Ya Ali. Ya varis. Akvaris. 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 Ya varis. Gelir mi? Akvaris. Ya varis. Akvaris. Ya varis. Akvaris. Ya varis. Akvaris. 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 Allahu Akbar. Akvaris. Akvaris. Allahu Akbar. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Allah Allah. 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 छोटी शॉर्टकट जल्दी शॉर्टकट कर ले sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Bismillahirrahmanirrahim. Nillahi malaikatu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala ان کے صدقے میں تمام عورتوں کی مرادوں کو
پر لائی ہے مولا حسن مولا حسین کا واسطہ کرم فرمائی ہے اے رسول اللہ کے بعد جتنے معصومین امام اماموں کا واسطہ کرم فرمائی ہے کربلا کے شہیدوں کا واسطہ کرم فرمائی ہے کربلا کے بہتر تن کا واسطہ مولا کرم فرمائی ہے یا مولا کربلا میں زینب علیہ السلام جو دعائیں مانگے دعاؤں کے صدقہ اخیر فقیر سب کی دعاؤں کو قبول فرمائی ہے جنہوں نے پیر کا واسطہ کرم فرمائی ہے خواجہ خواجگاہ منیر چشتی کا واسطہ کرم فرمائی ہے عالم پناہ وارث کا واسطہ کرم فرمائی ہے اس روح زمین پہ جتنے اولیاء ہیں مولا ان کے صدقہ میں ہم پہ کرم فرمائی ہے یا علی یا ولی صاحب کرم صدقہ سنیں گا رکھ لو ہم سب کا بھرم اس وقت مدد کیجئے وقت مدد ہے شاہ نجف تم کا محمد حسم کرم کن برہا عالم یا رحمت للعالمین شاہ اس کرم صبح ما ایک نظر بس ایک نظر ایک نظر کا سوال ہے ادائے قرضدار شفا بیمارا ادائے قرضدار شفا بیمارا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین انت ربی انت مولا انت خیر الوارثین انت ربی انت مولا انت هو الوارث الكريم هو الوارث الحي القيوم هو الوارث العلي العظيم هو الوارث الدائم الحي القيوم ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعليه اجمعين وعلى ملائكته المخلصين وعلى عباد الله الصالحين عليك الملك برحمتك يا ارحم الراحمين